मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से इस्लाम। मैं एवेंजलिस्ट समिया आपकी खिदमत में हाजिर हूँ यहोवा खुदा चैनल में। उम्मीद करती हूँ आप सब खुश हैं, खुरम हैं। खुदा यीशु मसीह आपको बड़ी बरकत दे। सो मैं अपने तमाम व्यूअर्स से बहुत खुश हूँ जिन्होंने हमारे चैनल यहोवा खुदा को लाइक सब्सक्राइब किया। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। और बहुत दिनों बाद आज मसरूफ़ियत के बाद वक्त मिला, और मसरूफ़ियत भी यही थी कि हम खुदा की खिदमत के लिए जगह ब जगह जा रहे थे, जिसकी वजह से चैनल पे वीडियो का टाइम नहीं मिल रहा था। सो खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। कोशिश यही करूँगी कि रोज़ वीडियो आप तक पहुँचे, खुदा का कलाम आप तक पहुँचे। जैसा कि रोज़ों के आयाम चल रहे हैं, तो मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स से रोज़ा के मतलब चंद बातें शेयर करूँ। सो हमारे यहोवा खुदा चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और दूसरों तक शेयर करें, ताकि खुदावंद आप सबको और हमारे चैनल यहोवा खुदा को इसी तरह ब्लेस करें। सो मेरे साथ यशायाह 58 बाब उसकी पहली से यशायाह 58 बाब और उसकी तीसरी आयत से चौथी आयत तक हम खुदावन के पाक कलाम को पढ़ेंगे कि खुदावन का कलाम हमारी तरबियत और नसीहत के लिए हमसे क्या कहता है। यशायाह 58 बाब उसकी 3 आयत में लिखा है, वो कहते हैं कि हमने किस लिए रोज़े रखे जबकि तू नज़र नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल में नहीं लाता। देखो तुम अपने लिए रोज़े के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते हो कि तुम्हारी आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकतों। सो व्यूअर्स, आपने सुना कि हमने यशायाह 58 बाब उसकी 2 आयतों को पढ़ा, जिसमें लिखा है कि सवाल किया गया कि वो कहते हैं कि हमने किस लिए रोज़े रखे जबकि तू नज़र नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख किया जबकि तू ख्याल नहीं करता। लोग खुदा से ये गिला कर रहे हैं कि हमने किस लिए रोज़े रखे जबकि तू नज़र नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल नहीं करता। यानी कि खुदा को हम पर नज़र करनी चाहिए, और अगर हम अपनी जान को दुख दे रहे हैं तो खुदा को ख्याल होना चाहिए। लेकिन सवाल पैदा ये होता है कि क्या हम ऐसा काम करते हैं कि जिस पर खुदा नज़र करे? आया क्या हम ऐसा काम अपनी जान को इस तरह से दुख देते हैं कि खुदा ख्याल करे? हम नीचे लिखा है, देखो तुम अपने लिए अपने रोज़ा के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते कि तुम्हारी आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। खुदा के कलाम में लिखा, तुम अपने रोज़ा में अपनी खुशी के तालिब होते हो। बहुत सारे हम ऐसे लोग हैं कि जो हम रोज़ा खुदा को खुश करने के लिए नहीं रखते, या हम अपनी रूहानी तरक्की के लिए रोज़ा नहीं रखते। हम रोज़ा रखते हैं कि आया हमारी ये ज़रूरत है, हमारी ज़रूरत, हम रोज़ा रखेंगे तो हमारी ये ज़रूरत पूरी होगी। और उस रोज़ा रखने के अंदरूनी जो वक्त आता है उसमें भी हम यही करते हैं कि सिर्फ रोज़ा रख कर करते फजूल काम है। किसी न किसी से उसकी सुन ली, किसी न किसी से अपनी कह दी। यानी कि हम रोज़ा रख के भी अपने वक्त को दूसरों के साथ फजूल में वेस्ट करते हैं, ताकि हमारा रोज़े का जो टाइम है वो जो है गुजर जाए। इसीलिए तो खुदा हमें नज़रअंदाज करता है, इसीलिए तो खुदा हमें नज़र में नहीं लाता। हमें वो रोज़ा रखना है कि जुल्म की जंजीरें टूटे, जिस रोज़ा का वसीला से आसमान आलम बाला पर हमारी आवाज़ पहुँचे। हम वो रोज़ा नहीं रखते, जबकि खुदा ने साफ कह दिया कि तुम अपने रोज़ा के दिन में अपनी खुशी के तालिब होते हो। बहुत सारी बेटियों को, बहुत सारे बेटों को मैंने देखा है कि अगर वो किसी को पसंद करते हैं तो वो इस मकसद के लिए रोज़ा रखते हैं कि खुदावन मैं ये रोज़ा इसलिए रख रहा हूँ, मैं उसे पसंद करती हूँ तो उसी से मेरी शादी हो जाए। या मैंने एक बहुत अच्छी गाड़ी देखी है, मैं रोज़ा रख रही हूँ कि वो हमारे पास आ जाए। हम अपनी ख्वाहिशों के तालिब रहते हैं। हमारे रोज़े का मकसद यही होना चाहिए कि हमारी कुर्बत खुदा के साथ ज़्यादा से ज़्यादा हो।
ہم خدا کی قربت میں زیادہ سے زیادہ ہوں، اس کی رفاقت میں زیادہ سے زیادہ ہوں، اپنی سوچ اور ذہنیت کو روزہ کے وسیلہ سے بدلیں، تاکہ ہمارے روزے کے وسیلہ سے خدا ہماری روحانی ترقی کرے، جو کہ ہماری زندگی کے لیے باعث برکت ہے۔ لیکن ہمارا جو روزہ ہے، ہم اس قدر روزہ نہیں رکھتے، ہم اپنی جان کو دکھ دیتے ہیں، لیکن صرف اپنے ارادوں کے لیے اور صرف اپنی خواہشوں کے طالب رہنے کے لیے۔ ہم خدا کے طالب نہیں ہوتے اپنے روزہ رکھ کے۔ اگر ہم غور کریں تو بائبل مقدس میں دعا کے ساتھ روزے کا ذکر آیا، جہاں جہاں لوگوں نے دعا کی، روزہ رکھا، خدا نے ان کی دعاؤں کو سنا اور پورا بھی کیا۔ اور پولس اور سیلاس کو دیکھے تو وہ آدھی رات کے وقت کیا کر رہے تھے، حمد و ثنا کے گیت گا رہے تھے، دعا کر رہے تھے، اور ان کی بیڑیاں کھل گئی۔ اور آج ہمارے روزے کا مقصد بھی یہی ہونا چاہیے کہ ظلم کی زنجیریں توڑ ڈالیں، ایسا روزہ ہو جو ہمارا عالم بالا پر سنا جائے۔ جس طرح کے آستر کی کتاب میں آستر ملکہ نے اور سب نے روزہ رکھا، اور ہر گلا، ہر راما، ہر بچے نے، ہر بوڑھے نے روزہ رکھا اور خاکسار ہو گئے۔ ہم روزہ رکھ کے بھی خاکسار ہونا پسند نہیں کرتے، ہم روزہ رکھ کر بھی کسی کو معاف کرنا پسند نہیں کرتے، ہم روزہ رکھ کر بھی اپنی اکڑ کو وہی کا وہی رکھتے ہیں۔ اگر ہم 40 کے 40 روزے بھی رکھیں، لیکن جب تک ہماری روح ہمارے روح کے ساتھ متفق نہیں ہوگا تو ہمارا روزہ قبول نہیں ہوگا۔ ہم 40 روزے رکھتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ آیا ہم روزہ دار ہیں، ہم بہت روزے رکھتے ہیں، ہم بہت روحانی ہیں، لیکن ہمارے دلوں کے اندر کدورت، ہمارے دلوں کے اندر نفرت، ہمارے دلوں کے اندر بدعتیں، ہمارے دلوں کے اندر برائیاں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے خدا ہمیں اور ہمارے روزہ کو نظر انداز کر دیتا ہے، اور ہماری آواز جو ہے عالم بالا پر نہیں پہنچتی۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ایسا روزہ رکھیں کہ ہماری آواز جو ہے عالم بالا تک سنی جائے، عالم بالا تک ہماری آواز پہنچے، اور خدا ہمیں بلیس کرے، اپنی برکتوں سے مالا مال کرے۔ آج ہمارا روزے کا مقصد اپنی زندگی میں اگر آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو یہ بات ضرور ذہن نشین رکھیں کہ ہمارے روزے کا مقصد یہی ہونا چاہیے، سب چیزوں کی خواہش کرنا چھوڑ دیں، اچھے گھر کی خواہش کرنا چھوڑ دیں، ہر طرح کی خواہش کرنا چھوڑ دیں۔ بس جب بھی روزہ رکھیں تو اس مقصد کے لیے رکھیں کہ ہماری روحانی ترقی ہو، ہمارا رجحان کلام کی طرف ہو، ہمارا دھیان کلام کی طرف ہو، ہم برکتوں میں بڑھیں، ہماری حکمت کی روح ہمیں ملے، ہماری دانائی کی روح ہمیں ملے، اور اسی طرح سے پھر ہمارا روزہ جو ہے خدا کے حضور قبول ہوتا ہے، اور ہم بھی قبول ٹھہرتے ہیں، ہمارا روزہ بھی قبول ٹھہرتا ہے، اور ہم خیال میں بھی لائے جاتے ہیں، اور خدا ہم پر نظر بھی کرتا ہے۔ لیکن جب ہم ایسا روزہ رکھیں گے جو خدا کو پسند ہو اور جس سے خدا راضی ہو، بائبل مقدس میں بہت دفعہ روزے کا ذکر ہے، ہر جگہ روزہ کا ذکر ہے، اور ہمیں ضرورت ہے کہ روزہ کو اپنی زندگی میں لازمی رکھیں۔ ایک دن کہتے ہیں روزہ کے لیے ایک دن مقدس محفل فراہم کرو، اور جو آوارہ ہیں ان کو اپنے گھروں میں لاؤ، کسی کو ننگا دیکھو تو اسے پہناؤ، تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹنے کے لیے تیرے صحت کی جلد ترقی ہوگی۔ اگر ہم ایسا روزہ رکھیں گے جو خدا کو پسند ہو تو ہماری صحت پر بجائے نیگیٹو اثر پڑنے کے، ہماری صحت روزہ رکھنے کے وسیلہ سے صبح کی روشنی کی مانند پھوٹ نکلے گی، اور ہم روزہ رکھنے کے باوجود بھی ایکٹیو ہوں گے، بیدار ہوں گے، اور لوگ جانیں گے کہ واقعی یہ وہ روزہ ہے جو آسمان پر عالم بالا پر سنا گیا ہے، پھر ہم روزہ دار کہلائیں گے۔ میرے عزیزو، اگر ابھی تک آپ ایسا روزہ رکھ رہے ہیں جس پر خدا نظر نہیں کر رہا، جس کو خدا خیال میں نہیں لا رہا، تو میرے عزیزو، میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ سب معاملے ایک طرف رکھ دیں، اور آپ کا روزہ ہمیشہ آپ کی روحانی ترقی کے لیے، روحانی بیداری کے لیے، کلام کو پڑھنے کے سمجھ کے لیے ہونا چاہیے۔ پھر ہی خدا ہمیں اور زیادہ زندگی میں بلیس کرے گا، اور ہماری زندگی میں برکات کے دروازے کھلیں گے، اور خدا ہمیں برکتوں سے مالا مال کرے گا۔ میرے عزیزو، آج کے اس چھوٹے سے ٹاپک کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، اور ہمارے چینل میں اسی طرح آپ کو کلام کی باتوں سے سیر و سودہ کیا جائے۔ کلام بے شک تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، کلام سچے موتی ہیں جو سوروں کے آگے نہیں ڈالنے چاہیے۔ یہ روحانی بندہ ہے جو ان کو سمجھتا ہے، وہی یہ سنتا ہے،
ورنہ آج دنیا میں جس قدر ماحول ڈسٹرب ہو چکا ہے، لوگ کلام کو کم اور دوسری چیزوں کو زیادہ ویوز کرتے ہیں، زیادہ لائک کرتے ہیں، زیادہ کمنٹس کرتے ہیں۔ سو جن چیزوں میں برکت ہے ان چیزوں کی طرف اپنے دھیان کو رجحان کو کریں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ اور ہمارے چینل یہوہ خدا کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ بے شک چند باتیں آپ سنتے ہیں کلام کی، لیکن ہوتی تو ہماری ترقی کے لیے ہیں۔ ضرور سنیں اور کمنٹس کریں۔ گاڈ بلیس یو آل۔ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ گاڈ بلیس یو۔ اپنے ایونجلسٹ سسٹر سمیہ کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ سو خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔